السلام علیکم. بڑے دنوں بعد میں آج آپ سے مخاطب ہو رہا ہوں. پتا ہے کہ ہم نے اربوں روپے کی لینڈ لی ہوئی وہاں پہ. آج کل کوئی چیز کسی سے ڈھکی چھپی رہتی نہیں ہے. ہر بندے کو پتا ہے لینڈ کے بارے میں ہم سے زیادہ معلومات ان لوگوں کا ہے, سائٹس کے بارے میں ہم سے زیادہ معلومات ان لوگوں کا ہے. تو میرا نہیں خیال کہ میں مطلب کہ اس کی کوئی وضاحت پیش کروں کہ ہم نے کیا لیا کیا نہیں لیا. سب لوگوں کو پتا ہے کہ کون سی سائٹ پہ کیا آنا ہے کیا نہیں آنا. لیکن یہ دیکھیں کچھ جو ڈیلے ہوا ہے یہ آپ لوگوں کو پتا ہے کس وجہ سے ڈیلے ہو رہا ہے. یہ اس میں نہ تو ہمارا قصور ہے, ہم تو چاہتے ہیں کہ ہم اپنا پروجیکٹ کل اناؤنس کر دیں. میں نے آپ لوگوں سے پہلے بھی کہا تھا کہ میرے لیے پروجیکٹ بیچنا مشکل نہیں ہے, میں تو کل پروجیکٹ بیچ سکتا ہوں. آج آپ لوگوں نے 70,000 کا فارم لیا, جس کو میرا نہیں خیال کہ آج تک کوئی فارم اتنا اسٹیبل رہا ہوگا جتنا اس فارم کو ہم نے اسٹیبل رکھا. پھر آپ لوگوں مطلب اس میں سے نکالنے کے لیے ہم نے یہ کیا کہ میں نے فارم کو ایڈجسٹ بھی کیا. آج تک ملکی تاریخ میں کسی سوسائٹی نے اتنی بڑی جو ہے نا نہیں دی فیور جو ہم نے آپ لوگوں کو فیور دی. اس کے بعد ابھی پھر کچھ لوگ جو ہیں وہ اس چیز پہ دیکھیں, میں ہم نے کام کر رہے ہیں, ہم یہاں فارم بیچتے نہیں ہے, ہم نے پروجیکٹ بیچتا ہے. ٹھیک ہے جی, ہم پروجیکٹ بیچیں گے. جس طرح ہم نے پروجیکٹ آلریڈی پنڈی لاہور کراچی میں جس طرح اپنا ایک نام پیدا کیا ہے, اسی طرح ان شاء اللہ تعالیٰ شاور کو بھی وہی جو ہے نا اسٹینڈرڈ دیں گے, لیونگ اسٹینڈرڈ دیں گے جو ہم نے باقی شہروں کو دیا. بیریا ٹاؤن ایک برانڈ ہے, بیریا ٹاؤن وہ نہیں ہے کہ بیریا ٹاؤن ایک ٹرینڈ سیٹر ہے. بیریا جو مطلب کہ وہ کہتے ہیں نا کہ جو قائد ہوتا ہے وہ ایک ہی ہوتا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ملک ریاض صاحب نے جو ایک ٹرینڈ سیٹ کیا ہے اسی کو پورا پاکستان فالو کر رہا ہے. وہ مطلب کہ اس ویڈیو پیغام کے ذریعے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ ان شاء اللہ تعالیٰ بہت جلد ہم اس کو لانچ کرنے جا رہے ہیں, اور ہماری ساری پرائیورٹیز جو ہے نا فوکس سارا ہمارا بیریا ٹاؤن پشاور ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ جس طرح باقی پروجیکٹ میں بار بار آپ سے یہ کہتا رہا ہوں, سیئنگ از بلیونگ. آپ نے سارے پروجیکٹ دیکھے ہوں گے, جو بندے ہمارے ساتھ کام کر رہے ہیں, جن بندوں نے ابھی نہیں بھی دیکھوں کو بھی پتا ہے کہ بیریا ٹاؤن نے کیا چیز بنا کے لیونگ اسٹینڈرڈ کیسا لوگوں کو دیا ہے. کراچی میں لوگوں کا جو تھا جو روشنیوں کو شہر کہلاتا تھا اس کے حالات کیا تھے. اب آپ جا کے کراچی شہر دیکھیں, کراچی میں وہ نہیں بتانا چاہوں گا, ان کو علاقے نہیں بتانا چاہوں گا, میں کسی کو ڈیگریڈ نہیں کرنا چاہوں گا, لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ دیکھیں جو ملک ریاض صاحب کا جو ویژن تھا, جو ملک ریاض صاحب کی جو سوچ تھی, اس کو ہم نے علی ریاض ملک نے جو عملی جمع پہنایا کراچی میں, وہ آپ سب کے سامنے. اور ہم آپ جو بھی چیز جا کے دیکھ لیں, وار فورس دیکھ لیں, ڈینزو دیکھ لیں, وہ دیکھ لیں, باقی جو ہم نے فیسلٹیز دی ہوئی ہیں وہاں پہ, اسکولز ہمارے دیکھ لیں, ہماری یونیورسٹیز دیکھ لیں, ماسک ہماری دیکھ لیں, جو بھی چیز آپ دیکھیں گے دیکھیں, وہ اس پہ آپ کو ایک ایسا اسٹینڈرڈ ملے گا, انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ ملے گا جو میرا نہیں خیال کہ کوئی باقی سوسائٹیز کو دے سکتی. تو یہاں پہ میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ سارا نچوڑ جو ہے نا, میں آپ کو پہلے بتایا تھا کہ بندہ ایسا ایسا سیکھنے کے مراحل سے گزرتا جاتا ہے, تو سیکھ سیکھ کے بندہ آپ کو جو ہے نا چیزیں امپلیمنٹ کرتا ہے. اور یہ پشاور ہم دیر آئے لیکن ان شاء اللہ ہم درست آئیں گے. جتنے ہمارا باقی شہروں کا ایکسپیرینس ہے, جتنا ہمیں ملک ریاض صاحب نے سکھایا ہے, جو ہم نے سیکھا ہے, وہ ان شاء اللہ پشاور میں امپلیمنٹ کرنے جا رہے ہیں. آپ دیکھیں گے کہ پشاور کو ہم ان شاء اللہ تعالیٰ باقی کراچی سے بھی جو ہے نا ان شاء اللہ بہتر بنائیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. لیکن صرف آپ لوگوں کو تھوڑا سا صبر اور درکار, تھوڑا سا صبر ہوتا ہے. آپ دیکھیں گے کہ جو ہم نے کہا ہے وہ ہم پورا کر کے دکھائیں گے آپ کو. یہ ہمارے جو ہے نا ہماری ایک سوچ ہے, ہمارا ایک خواب ہے جس کو ہم نے پایا تکمیل تک لانا ہے. اور ملک کی ترقی میں جس طرح بیریا ٹاؤن پہلے بھی کام کرتا رہا ہے, ابھی دیکھا ہے آپ نے کافی برف پگنی شروع ہوئی ہے, کافی حالات بہتر ہونے جا رہے ہیں. انشاءاللہ تعالی حالات مزید بہتر ہوں گے, ملک کے بھی بہتر ہوں گے. جب ملک کے حالات بہتر ہوں گے سب لوگوں کے بھی بہتر ہوں گے, بیریا کے بھی بہتر ہوں گے. اور یہ جب انشاءاللہ ہم لانچنگ کریں گے, لانچنگ میں نے پہلے بتایا کہ یہ میرے لیے 2-3 گھنٹوں کا کام ہے, یہ سارا پشاور پروجیکٹ بیچنا. تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے. میں چاہتا ہوں کہ یہ چیز آپ لوگوں تک پہنچے, جو جن لوگوں کی یہ محنت ہے, جن لوگوں نے یہ کام کیا ہوا ہے, جن لوگوں کی خواہش ہے کہ یہاں پہ ہمارا بھی گھر ہو, تو اس لوگوں کو خواہش کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے یہ سوچا تھا کہ ہم اس کو زیادہ سے زیادہ پشاور کے لوگوں میں ہی جو ہے نا بیچیں گے. تو اس لیے آپ لوگ تھوڑا سا صبر ہو کر اللہ تعالیٰ میرے لیے, پھر آخر میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گا کہ میرے لیے لانچنگ کوئی مسئلہ نہیں ہے. صرف دیکھیں مجھے آپ کل پریشر دیں گے جی کہ لانچ کر دیں جی, بل بورڈ لگا دیں, یہ کر دیں, وہ کر دیں, وہ بھی ہم لگا دیں گے. ہمیں بھی پتا ہے جی مہینہ 2 مہینے بل بورڈ لگا کے ہمیں پتا ہے لگانا, وہاں پہ پاکستان میں کوئی ایشو نہیں ہے. وہ ڈیلے نہیں ہوگا, یہ ہم نے لینڈ ساری پرچیز کی ہوئی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ بہت جلد اس کو ہم لانچ کریں گے, کیونکہ یہ جتنا ڈیلے ہوگا اس میں نقصان آپ سے زیادہ ہمارا ہو رہا ہے. ہم نے اپنا آفس وہاں پہ آپریشنل کیا ہوا ہے آپ کے سامنے, ہمارا سائٹ آفس آپ کے سامنے ہے, ہمارا لینڈ آفس آپ کے سامنے ہے. ہم مطلب کہ کوئی بیوقوف تھوڑی ہے کہ ہم اتنے سارے ایکسپنس کر رہے ہیں وہاں پہ. صرف اس وجہ سے کر رہے ہیں کہ ہم اس کے بارے میں پورا ہمارا فوکس پشاور ہے, اور
انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد ہم اس کو اناؤنس کریں گے. آپ رہی ڈیٹ کی بات کہ آپ ہمیں ڈیٹ دیتے ہیں, انہوں نے کہا یہ فرسٹ دسمبر دے دیں, آپ فرسٹ جنوری دے دیں. دیکھیں میری خواہش یہ ہے کہ فرسٹ دسمبر تک اس کو ہم لانچ ہر حال میں کر دیں, ٹھیک ہے جی. دسمبر کے مہینے میں اس کو لانچ کرنا ہی کرنا ہے ہم نے, کیونکہ اس کو زیادہ ڈیلے نہیں ہم کر سکتے. تو اس وجہ سے آپ کو جو ڈیٹ دی جا رہی ہے وہ فرسٹ دسمبر دی جا رہی ہے, لیکن دیکھیں 15-20 دن اوپر نیچے ہو سکتے ہیں, شاید ہم 15-20 دن پہلے بھی کر دیں, لیکن آپ کو سارا کچھ بتا کے سارا کچھ آپ کے اس میں لا کے ان میں لا کے پھر اس کی ہم اناؤنسمنٹ کریں گے. آپ لوگوں کو بھی پتہ چل جائے گا کہ یہ جلد اناؤنس ہونے جا رہا ہے. انشاءاللہ نومبر کے مہینے میں آپ کو پتہ چل جائے گا ایگزیکٹ ڈیٹ اس کی کیا ہے, اور آپ لوگوں کو اس کے جتنے لوگ کہہ رہے ہیں ایڈورٹائزمنٹ کر دیں یہ کر دیں وہ کر دیں, میرے سے زیادہ لوگ ایڈورٹائزمنٹ کریں گے جن لوگوں نے یہاں پہ پیسہ لگا دیا. تو انشاءاللہ یہ آپ کا پروجیکٹ ہے, گھری ٹاؤن آپ کا ہے, آپ لوگوں کے وجہ سے ہم بھی ہیں. اس وجہ سے آپ کا جو ہے نا تھوڑا سا اور ساتھ ہمیں درکار ہے کہ آپ صبر کریں اور آپ جا کے نا آن گراؤنڈ ریئلٹیز کو دیکھیں, تو تب آپ کو احساس ہوگا کہ ہم آپ سے زیادہ جلدی میں ہیں, کہ ہم آپ سے زیادہ جو ہے نا اس بات پہ ہیں کہ ہم اس کو اناؤنس کر دیں. تو میری جو ہے نا آخر میں آپ سے یہی درخواست ہے کہ جتنے بھی میرے بھائی جو سنیں گے اس میسیج کو, اس کو پازیٹو لیں اور اس کو پازیٹو طریقے سے لے کے چلیں. اور یہ جو ہے نا یہ جو فارم کہہ رہے ہیں اتنا فارم کا یہ ریٹ ہے, یہ فارم جو ہے نا یہ آپ کو ملنے نہیں, یہ نایاب ہو جانا ہے. یہ میں آپ کو بار بار بتا رہا ہوں, یہ میرے الفاظ آپ یاد رکھیں, کیونکہ میرا بھی یہ ایکسپیرینس ہے, مجھے بھی 34 سال ہو گئے ہیں ملک ریاض صاحب کے ساتھ کام کرتے ہوئے, اور میں نے بھی ان سے بہت کچھ سیکھا ہے. اور میں لوگوں کے لیے کام کرتا ہوں, میرا اپنا پرسنل انٹرسٹ کو نہیں ہوتا, میں آپ لوگوں کی وجہ سے ہی جو ہے نا میرا یہ نام بنا ہے. اور ان شاء اللہ تعالیٰ آپ لوگ ہی مجھے جو ہے میرا آپ کا ساتھ مجھے درکار ہوگا اپنے اس پروجیکٹ کی ترقی کے لیے, اس کی کامیابی کے لیے, اس کی تکمیل کے لیے, اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہم سب ساتھ مل کے چلیں گے. ان شاء اللہ تعالیٰ ہم بہت جلد انٹرنیشنلی جو ہے نا پروجیکٹ بھی اناؤنس کرنے جا رہے ہیں, کہ ان شاء اللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ ناؤ وی آر ریڈی ٹو گو گلوبل ان شاء اللہ تعالیٰ. جس طرح ہم نے پاکستان میں ایک نام پیدا کیا ہے, اسی طرح ہم ان شاء اللہ تعالیٰ پوری دنیا میں ایک نام پیدا کریں گے. اور جس طرح ہم نے آپ کو پتا ہے کہ نیشن وائڈ اپنا ایک نام بنایا, اسی طرح ہم انٹرنیشنل بھی اپنا نام بنانے جا رہے ہیں. اور آپ دیکھیں گے کہ جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ بیلی ٹاؤن کو ریکگنائز کیا گیا نہ صرف پاکستان میں بلکہ پوری دنیا میں, اور ہمارے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے. اور آپ لوگوں کے لیے کچھ خبری تھی جو میں کہا اس موقع پہ آپ کے ساتھ شیئر کر دوں, کیونکہ میں یوزلی ویڈیو پہ کام میں آتا نہیں ہوں, لیکن آج ویڈیو کی وساطت سے آپ کو میں بتانے جا رہا ہوں کہ یہ بھی کچھ خبری آپ کو دینے جا رہا ہوں کہ ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ نے بڑا عمر پہ فضل کیا ہے, ہمیں انٹرنیشنلی ریکگنائز کیا گیا ہے, اور اگر پروجیکٹ کریں تو ہم اس کو ویٹ کرنے جا رہے ہیں, لانچنگ بھی آپ کو دیکھو. تھینک یو سو مچ.